اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ بحث ہماری پہنچی ہے 16 نمبر درس میں کتاب کے مطابق، جس کا عنوان ہے کلیات خمس۔ عرض کیا تھا کہ یہ چونکہ مقدمہ ہے باب تعریف کے لیے، اور تعریف کی چونکہ ہم نے اقسام کو اجمالی اور مختصر طور پر جو ہے وہ بیان کر دیا، اب ان کو مزید کھولنے کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم کلیات خمس کو سمجھیں۔ کلیات خمس جو ہے یہ باب، ارسطو نے جب منطق لکھی تھی اس وقت یہ اس باب کا اضافہ نہیں کیا تھا۔ اس کو سب سے پہلے جس نے منطق میں داخل کیا ہے اس فلسفی کا نام ہے فرفریوس، فرفریوس یونانی۔ اس نے اس میں اضافہ کیا منطق میں، اور اس کا نام رکھا تھا یونانی زبان میں عیسیٰ غوجی۔ آپ بعض اوقات اردو میں بھی کتابیں ممکن ہیں دیکھیں یا شروحات میں دیکھیں، وہاں پہ لکھا ہوگا منطق عیسیٰ غوجی یا مثلاً عیسیٰ غوجی، یا یہ تعبیریں استعمال ہوں گی۔ تو عیسیٰ غوجی سے مراد کیا ہے؟ کلیات خمس۔ نہ، عیسیٰ غوجی سے کیا مراد ہے؟ مقدمہ و مدخل۔ اس کا عربی ترجمہ اور اردو میں جو ہم ترجمہ کر سکتے ہیں عیسیٰ غوجی کا، وہ کیا ہے؟ مقدمہ، مدخل۔ اور چونکہ اس مقدمے و مدخل میں پانچ کلیوں کا ذکر ہوا تھا، لہذا مسلم منطقیوں نے کیا کیا؟ اس کا نام ہی کلیات خمس رکھ دیا، اس باب کا نام عیسیٰ غوجی سے ہٹا کر کیا کر دیا؟ کلیات خمس رکھ دیا۔ درست ہے؟ پس یہ ہو گیا اس کے تاریخچے کے بارے میں۔ کلیات خمس میں ہماری بحث کیا ہوتی ہے؟ بحث ہماری یہ ہوتی ہے کہ ہم نے جو بیان کیا ہے کہ پہلے، اب شروع سے اب تک یہ بحث ہو رہی ہے ہماری، کہ اگر آپ نے تصور جو کہ مجہول ہے اس کو معلوم میں بدلنا ہے تو یہ کام تعریف کا باب انجام دے گا۔ یعنی تعریف کے باب میں آپ کیا کرتے ہیں؟ مجہول تصور کو معلوم میں بدلتے ہیں۔ درست ہے؟ اور یہ بھی ہم نے کہا تھا کہ اگر آپ مجہول تصور کو معلوم میں بدلنا چاہتے ہیں تو کن مفاہیم کا سہارا لیتے ہیں؟ وہ مفاہیم کے جو پہلے سے آپ آشنا ہیں ان سے۔ پس تعریف کرنے کے لیے ضروری ہے اور حتمن کیا ہے؟ کلی مفاہیم کا سہارا لیا جاتا ہے، وہ کلی مفاہیم کے جو انسان کے ذہن میں پہلے سے موجود ہوتے ہیں۔ یہ ہم باب تعریف کے بارے میں کہہ چکے ہیں۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ مفہوم کلی کہ جس کو ہم نے تعریف کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے، یہ مفہوم کلی افراد و مصادیق کے اعتبار سے، یعنی اپنے افراد اور اپنے مصادیق کے اعتبار سے کیا حالت رکھتا ہے؟ آیا وہ مفہوم کلی اپنے افراد کی ذات میں شامل ہے یا ذات سے خارج ہے؟ اگر مفہوم کلی ذات میں داخل ہوگا اپنے افراد کی، اپنے مصادیق کی، تو اس کو کہیں گے کلی ذاتی۔ اور وہ مفہوم کہ جو اپنے افراد اور اپنے مصادیق کی ذات سے باہر ہو، ذات میں دخالت نہ رکھتا ہو، ذات کا جز نہ ہو، اس کو کہیں گے یہ کلی عرضی ہے۔ عین کے ساتھ عرضی اور زواد عرضی۔ پس کلی ذاتی اور کلی عرضی کی تعریف ہمیں پتا چل گئی۔ کلی ذاتی پس کیا ہو گئی؟ کلی ذاتی اس کلی کو کہتے ہیں کہ جو اپنے مصادیق
اور افراد کی حقیقت سے باہر نہیں ہوتی بلکہ یا ذات ہوتی ہے یا ذات کا جز ہوتی ہے اپنے افراد کے لیے، یہ ہوگی کلی ذاتی. اور کلی اراضی اس کلی کو کہا جاتا ہے کہ جو اپنے مصادیق اور افراد کی حقیقت سے خارج ہوتی ہے. یہ کلی نہ تو اپنے فرد کا ذات ہوتی ہے اور نہ ہی اس کے ذات کا حصہ ہوتی ہے، بلکہ ذات سے باہر ہے. ذات اور چیز ہے، کلی اور چیز ہے. اس کو کہتے ہیں کلی ارضی. صاحب کتاب یہاں پر کہتے ہیں کہ دیکھیں، ہم نے یہاں پہ ایک لفظ کو استعمال کیا ہے، اس کو مزید کھول دیتے ہیں. ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ کلی ذاتی اس کلی کو کہتے ہیں جو افراد کی حقیقت میں داخل ہو، اور ارضی وہ ہے جو اپنے ذات، اپنے افراد کی حقیقت سے باہر ہو. تو یہ حقیقت کیا چیز ہے؟ حقیقت کی تعریف کرتے ہیں یہاں پر. حقیقت کو عربی زبان میں ایک اور نام بھی دیا جاتا ہے، وہ ہے ماہیت. مثلا بعض اوقات انسان سوال کرتا ہے ایک چیز کے بارے میں، مثلا یوں سوال کرتا ہے کہ آیا اس باغ کے اندر پھل ہیں؟ یہاں پر جو سوال ہو رہا ہے وہ کیا ہے؟ وہ وجود کے بارے میں ہے، ہونے یا نہ ہونے کے بارے میں ہے، کہ آیا باغ میں پھل ہیں. لیکن بعض اوقات انسان یہ سوال کرتا ہے اس باغ کا پھل کیا ہے؟ درست ہے؟ اس میں آپ یہ سوال کرتے ہیں. یہاں کیا جواب فرق کرے گا؟ آ کر یہاں پہلے آپ کیا کرتے؟ اگر سوال کیا جاتا کہ باغ کا پھل ہے یا نہیں، آپ نے کہنا تھا ہے یا نہیں، واضح تھا. لیکن جب آپ سے یہ سوال کیا جائے گا کہ باغ کا پھل ہے کیا، تو آپ کہیں گے اس باغ، یہ باغ جو ہے یا سیب کا پھل دیتا ہے، یا کیا ہے، انار کا پھل دیتا ہے، یا کوئی بھی آپ نام لے لیں گے. ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر جو آپ جواب بدلا ہے، کس وجہ سے بدلا ہے؟ کیونکہ آپ نے یہاں پر اس باغ کے میوے کی حقیقت پوچھی ہے آپ نے، کہ یہ کس قسم کی حقیقت سے مربوط میوہ دیتا ہے یہ باغ. بات واضح؟ بس یہاں سوال کیا ہے؟ اس باغ کے میوے کی ذات کے بارے میں ہو رہا ہے، کہ کس ذات والا میوہ دیتا ہے، کس حقیقت سے مربوط جو ہے وہ میوہ دیتا ہے. بس جب اس قسم کا سوال ہو تو اس کے جواب میں جو چیز آتی ہے وہ حقیقت کہلاتی ہے اس کی. یعنی سیب کیا تھا؟ بس اس باغ کے میوے کی حقیقت ہے، اس باغ کے میوے کی ماہیت ہے، جو بھی اس سوال کے جواب میں آئے گا. فارسی اور عربی کے اندر، چونکہ منطق اور فلسفہ جو ہے وہ فارسی اور عربی میں ہے، لہذا انہوں نے اس کو سمجھانے کے لیے ایک مرحلہ رکھا. پہلے میں چونکہ اس کی وضاحت کر چکا ہوں، پھر دوبارہ تذکر دے رہا ہوں تاکہ مطلب واضح ہو جائے. مثلا فارسی میں کیا سوال کیا جائے گا؟ کہ میوہ این باغ چیست؟ چیست ماہیت کا سوال ہے. چیستی یعنی ماہیت، یعنی ذات، یعنی حقیقت. اور عربی میں کیا سوال کیا جاتا ہے؟ ما ہوا. پہلے عرض کیا تھا کہ اگر کسی چیز کی ذات کے بارے میں سوال کرنا ہو کہ اس کی ذات کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، تو ما ہوا سے سوال کرتے ہیں. اس ما ہوا سے پھر لفظ نکالا گیا ماہیت کا. بس ذات، ماہیت، چیستی، حقیقت، یہ سارے کیا ہیں؟ ایک ہی معنی کے اندر ہیں. اور یہاں حقیقت سے مراد کیا؟ ماہیت. بس جب ہمارے لیے حقیقت کا لفظ جو ہے وہ واضح ہو گیا، اب ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. فرماتے ہیں کہ یہ بات واضح ہے کہ کلی ذاتی میں
ماہیت ہمیشہ افراد کے ساتھ قائم رہتی ہے. یعنی ماہیت ہمیشہ اپنے افراد کے ساتھ قائم اور وابستہ رہے گی. یعنی کیا مراد وابستہ رہے گی؟ یعنی ہمیشہ اپنے افراد میں موجود رہے گی. مثلا اگر ہمارے پاس مفہوم کلی بنام انسان ہے اور اس کی حقیقت اور ماہیت حیوان ناطق ہونا ہے, تو یہ حیوان ناطق اپنے تمام مصادیق اور تمام افراد کے اندر موجود ہوگی اور ان سے وابستہ ہوگی. ہو نہیں سکتا کہ کوئی فرد ہو انسان کا, حیوان ناطق کا فرد تو ہو لیکن حیوان ناطق اس کے ساتھ وابستہ نہ ہو, حیوان ناطق اس کے اندر نہ ہو, ایسا ممکن نہیں ہے. پس کلی ذاتی ہمیشہ کیا ہے, اس میں کیا ہوتا ہے, ماہیت افراد افراد کے ساتھ کیا ہوتی ہے, وابستہ ہوتی ہے. لیکن کلی اراضی میں افراد کی ماہیت افراد کے ساتھ قائم اور وابستہ نہیں ہوتی. یعنی مفہوم کلی اراضی یہ افراد کے ساتھ وابستہ نہیں ہے. یعنی ہو سکتا ہے کہ ایک فرد ہو لیکن وہ کلی نہ رکھتا ہو. مثلا جیسا کہ مثلا معاشی ہونا یا شاعر ہونا علی کی نسبت, درست ہے؟ اب اگر شاعر ہونے کو علی سے جدا کر لیا جائے, آیا علی کو نقصان پہنچے گا؟ نہیں, علی اپنی جگہ باقی رہے گا, اس کی ذات اپنی جگہ باقی رہے گی. لیکن اس علی سے اگر حیوان ناطق ہونے کو لے لیا جائے تو علی علی نہیں رہے گا, کیونکہ یہ انسان کا فرد ہے, چونکہ یہ ماہیت حیوان ناطق کا مصداق و فرد ہے. اگر اسی کو لے لیا جائے تو یہ نہیں رہ سکتا اس میں, درست ہے؟ ایک مطلب یہ انہوں نے یہاں بیان کیا. اگلا مطلب یہاں پر یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ تو ہمیں اب بات سمجھ میں آ گئی کہ کلی کی دو قسمیں ہیں, یا کلی ذاتی ہوگی یا کلی اراضی ہوگی. اگلا مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ فلانی کلی ذاتی ہے اور فلانی کلی کیا ہے, اراضی ہے, اس کے ملاک کیا ہیں. منطق کی کتابوں میں مختلف ملاکوں کو ذکر کیا گیا ہے, لیکن صاحب کتاب ایک ہی ملاک کو ذکر کرتے ہیں, اور ان کی نظر میں یہ ملاک دقیق ترین ملاک ہے, بہترین ملاک ہے. اگر یہ معیار ہم اپنے ذہن میں بٹھا لیں تو ہم مفاہیم میں تفکیک کر سکتے ہیں, جدائی ڈال سکتے ہیں کہ یہ مفاہیم جو ہیں وہ کلی ذاتی کے ہیں اور یہ مفاہیم مربوط ہیں کس سے, کلی اراضی کے ساتھ. کون سا ہے وہ ملاک؟ کلی ذاتی ہمیشہ حقیقت شے پر مقدم ہوتی ہے. کیا مراد اس سے؟ آپ کے پاس انسان ہے اور اس انسان کی ذات اور حقیقت کیا ہے, حیوان ہونا اور ناطق ہونا, یہ اس کی ماہیت ہے. یہ ماہیت کلی ذاتی ہے, چونکہ حیوان ناطق کلی ہے اور ذات کا جز ہے, ذات کے اندر شامل ہے, پس کلی ذاتی ہے. اور یہ کلی ذاتی کی خصوصیت کیا ہے کہ اگر آپ انسان کو تصور کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے کس کو تصور کرنا پڑے گا؟ حیوان ہونے کو اور ناطق ہونے کو. اگر آپ حیوان ہونے کو اور ناطق ہونے کو تصور نہیں کریں گے تو آپ کبھی بھی انسان ہونے کو تصور نہیں کر سکتے.
کیونکہ انسان کا تصور کس سے، انسان کس سے مل کر بنا ہے؟ حیوان سے اور ناطق سے. تو مرکب اس وقت تصور ہوتا ہے کہ جب اس کے اجزاء کو تصور کر لیا جائے. پس کلی ذاتی کا ملاک یہ ہے کہ کلی ذاتی تصور کے اعتبار سے، تعقل کے اعتبار سے حقیقت اس شے پر مقدم ہوتی ہے. یعنی اگر آپ کسی شے کی حقیقت کو درک کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو اس کی کلی ذاتی کو درک کرنا پڑے گا، یعنی ان اجزاء کو درک کرنا پڑے گا کہ جو اس کی ذات کو تشکیل دے رہے ہیں. اجزاء ذاتیہ کو آپ کو تشکیل تصور کرنا پڑے گا. بات واضح ہو گئی؟ بس کلی ذاتی ہے، لیکن کلی عرضی ایسے نہیں ہے. کلی عرضی تصور کے اعتبار سے حقیقت اس شے کے بعد تصور ہوتی ہے. یعنی پہلے آپ پوری حقیقت کو تصور کرتے ہیں، اس کے بعد جا کر آپ کیا کرتے ہیں؟ کلی عرضی کو درک کرتے ہیں. مثلا اگر آپ نے شاعر ہونے کو درک کرنا ہے تو آپ کو پہلے انسان ہونے کو درک کرنا ہے، اس کے بعد آپ شاعر ہونے کو درک کر سکتے ہیں. تو یہاں پر کلی عرضی حقیقت شے کے بعد درک ہو رہی ہے. پس جو بھی مفہوم کلی حقیقت الشے کے درک ہونے سے پہلے درک ہو اور ضروری ہو اس کو درک کرنا، تو یہ کلی ذاتی ہے. اور جو مفہوم کلی ذات کو درک کرنے کے بعد درک ہو اس کو کہیں گے مفہوم کلی عرضی، جیسا کہ مثالیں آپ کو دے دی ہیں. یا ایک اور مثال لیتے ہیں، 14 اس کو آپ اس وقت درک کر سکتے ہیں کہ جب آپ پہلے عدد کو درک کیے ہوئے ہوں. اگر عدد کو آپ نے درک نہ کیا ہو پہلے سے تو آپ کبھی بھی 14 کو درک نہیں کر سکتے. ایک مثال دے رہا ہوں، 3, 4, 5, 6 سب اسی طریقے سے ہیں، درست ہے؟ بس معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ عدد کیا ہے؟ ذاتی ہے 14 کے لیے، کیونکہ عدد کا تصور پہلے آ رہا ہے 14 سے. پس عدد مفہوم کلی ذاتی ہے کس کے لیے؟ 14 کے لیے. لیکن ایک اور چیز ہم تصور کرتے ہیں، جفت ہونا. یہ جفت ہونا ہم کب تصور کرتے ہیں؟ 14 کو تصور کرنے کے بعد یا 14 کو تصور کرنے سے پہلے؟ بعد میں. 14 تصور ہوگا تو آپ اس کے جفت ہونے کو تصور کریں گے، زوج ہونے کو تصور کریں گے. بس معلوم ہوا کہ زوج ہونا یہ مفہوم کلی عرضی ہے، کیونکہ ذات کے درک کرنے کے بعد درک ہو رہا ہے. لیکن عدد یہ کلی ذاتی ہے، کیوں؟ چونکہ ذات 14 سے پہلے اس کو درک کرنا ضروری ہے، تب جا کر 14 جو ہے وہ درک ہوگا. بس یہ معیار اور ملاک ہے کہ ہم جدائی کر سکیں دو مفہوموں کے درمیان، مفہوم کلی ذاتی اور مفہوم کلی عرضی. بات واضح ہو گئی ہے؟ بس مفہوم کلی ذاتی و عرضی بھی واضح ہے اور اس کا ملاک اور معیار بھی واضح ہے کہ ہم کس طرح پہچانیں گے کہ کون سا مفہوم کلی ذاتی ہے، کون سا مفہوم کلی عرضی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ اصل بحث شروع ہو جاتی ہے کہ کلی ذاتی اور کلی عرضی کی اقسام کیا ہیں. فرماتے ہیں کہ اگر ہم کلی کو اس کلی کے افراد کے مقابل میں دیکھتے ہیں تو یا تو وہ کلی افراد کی حقیقت سے خارج ہوگی یا کیا ہوگی؟ خارج نہیں ہوگی.
جو کہ ہم پہلے ابھی پڑھ کر آئے ہیں، تفصیل سے اس کو بیان کیا کہ اگر کلی جو ہے اپنے افراد کی حقیقت سے خارج ہوگی تو کلی ارضی، اگر کلی اپنے افراد کی حقیقت سے خارج نہیں ہوگی تو کلی ذاتی۔ خوب، اب اگلا مرحلہ اب یہ یہاں شروع ہوگا، اگر کلی افراد کی حقیقت سے خارج ہو تو یا تو وہ ایک حقیقت کے اندر منحصر ہوگی، یعنی ہے تو خارج حقیقت شے سے، ذات سے ہے تو خارج لیکن ہے اسی کے اندر منحصر، اس کو کہیں گے ارضی خاص، یا اس کو خاصہ بھی کہتے ہیں۔ جیسا کہ مثلا انسان کا زاہق ہونا، انسان کا شاعر ہونا، درست ہے؟ یہ انسان کی ذات سے خارج تو ہے لیکن پایا بھی فقط انسان میں جاتا ہے، انسان سے ہٹ کر نہ تو کوئی ہنستا ہے اور یا انسان کے علاوہ کوئی شاعری نہیں کرتا، یعنی کبھی آپ نے طوطے کو، حالانکہ بولتا ہے وہ، کبھی شاعری کرتے دیکھا ہے نہیں، خود سے شاعری نہیں کر پائے گا، کوئی بھی جانور جو شاعری نہیں کر سکتا، پر شاعر ہونا یہ کلی ارضی ہے، چونکہ شاعر ہونا یہ انسان کی حقیقت سے باہر ہے لیکن ہے اسی کے اندر منحصر، انسان ہی فقط جو ہے وہ شاعر ہوتے ہیں، پس اس کو کہیں گے ارضی خاص، شاعر ہونا پر کیا ہو جائے گا؟ ارضی خاص۔ لیکن اگر ایک مفہوم کلی حقیقت شے سے خارج ہو اور اس حقیقت کے اندر منحصر بھی نہ ہو بلکہ اور کسی کے اندر بھی پائی جاتی ہو، وہ اس کو کہتے ہیں ارضی عام۔ جس طریقے سے چلنا، چلنے کی جو خصوصیت ہے یہ انسان کی ذات سے باہر بھی ہے اور انسان کے اندر منحصر بھی نہیں ہے، کیونکہ انسان کے علاوہ دوسرے بھی جانور کیا ہیں؟ وہ بھی چلتے ہیں۔ بس ایسی کلی کو ہم کہیں گے ارضی عام، ارضی ہے چونکہ ذات سے باہر ہے اور عام ہے کیونکہ انسان کے علاوہ میں بھی پائی جاتی ہے۔ بات واضح ہو گئی؟ بس یہ چیپٹر کلوز ہو گیا، کس کا؟ کلی ارضی کا۔ کلی ارضی کتنی قسمیں بن گئی ہمارے پاس؟ دو۔ کلی ارضی میں ارضی خاص اور ارضی عام۔ بس یہ سائڈ پہ ہو گئی۔ اگلا مرحلہ، وہ کلی کے جو حقیقت شے سے خارج نہیں ہوتی، اس کی پھر مختلف صورتیں ہیں۔ یا تو وہ کلی جو کہ خارج نہیں ہے ذات سے، وہ تمام ذات ہوگی، یعنی پوری کی پوری ذات اس شے کی یہی کلی ہے، اس کو کہتے ہیں نوع، این کے ساتھ نوع۔ درست ہے؟ مثلا انسان ایک کلی ہے اور یہ کیا ہے؟ علی کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے کیا ہے؟ تمام حقیقت ہے۔ بات واضح؟ بس اگر ایک کلی ذات سے خارج نہ ہو اور وہ ہو بھی اپنے افراد کے لیے تمام ذات، تو اس کو کہتے ہیں نوع۔ لیکن اگر ایک کلی ذات سے خارج نہیں ہے لیکن ہے جز ذات، نہ کہ تمام ذات، اس کے ایک جز کو تشکیل دے رہی ہے وہ کلی، اس فرد کے، یعنی مصداق اور فرد کے ایک جز کے، اس ذات کے ایک جز کو تشکیل دے رہی ہے، اس کی پھر جو ہے وہ دو قسمیں ہیں۔ جز ذات اگر ہو
کلی ذاتی اگر جز ذات ہو تو اس کی پھر دو صورتیں ہیں، وہ جز یا تو مشترک ہوگا یعنی اس حقیقت میں بھی پایا جاتا ہے اور کسی اور حقیقت میں بھی پایا جاتا ہے وہ جز، تو اس جز مشترک کو جنس کہتے ہیں، لیکن اگر جز ذات ہو وہ کلی ذاتی لیکن مختص ہو اسی فرد کے ساتھ اسی حقیقت کے ساتھ تو اس کو کہتے ہیں فصل. بس جنس جز ذاتی مشترک ہے اور فصل جز ذاتی مختص ہے. بس جز کلی ذاتی کی کتنی قسمیں ہو گئی؟ تین. کلی ذاتی یا تو اپنے افراد کے لیے تمام ذات ہوگی یا جز ذات ہوگی، پھر جز ذات یا تو مشترک ہوگی باقیوں کے ساتھ یا کیا ہوگی؟ مختص ہوگی. اگر جز ذات مشترک ہو تو جنس، اگر جز ذات مختص ہو تو فصل. مثال لے لیتے ہیں، نو کی مثال دے دیئے. جز ذاتی مشترک کیا ہے؟ مثلا انسان کی ذات دو جز سے مل کے بنتی ہے، ایک ہے حیوانیت اور دوسری ہے ناطقیت، یعنی انسان حیوان ناطق ہے. اب یہ جو جز ہے حیوانیت والا، یہ جز ذاتی تو ہے کیونکہ یہ ذات کا حصہ ہے. اگر حیوانیت کو انسان سے لے لیا جائے تو انسان انسان نہیں رہے گا، جز ذات ہے، لیکن یہ جز ذات مشترک ہے کیونکہ انسان میں بھی پایا جاتا ہے اور دوسرے جانداروں میں بھی پایا جاتا ہے، جانوروں میں بھی پایا جاتا ہے، ان کو بھی ہم حیوان کہتے ہیں. واضح ہے؟ مثلا بکری، بھیڑ، فلانی فلانی، یہ سارے کیا حیوان ہونے، بس یہ ان کا بھی جز ذات ہے اور انسان کا بھی جز ذات ہے. بس جز ذاتی یہ مشترک، یہ جنس کہلاتی ہے. لیکن ایک جز ہمارے پاس ایسا ہے جو ذاتی ہے لیکن مختص بھی ہے، اس کو کہتے ہیں فصل. مثلا کہ ناطق ہونا، ناطق ہونا جز ذات ہے لیکن مختص ہے انسان کے ساتھ، یہ کسی اور نوع کے اندر، کسی اور ذات کے اندر نہیں پایا جاتا. بات واضح ہوگی؟ بس ہمارے پاس ہیں کلی کی پانچ قسمیں، کلی عرضی کی دو قسمیں، کلی ذاتی کی تین قسمیں، اور ٹوٹل بن جاتی ہیں کلیات خمس، پانچ قسمیں ہیں. اس کو تھوڑا سا اور مطالب انہوں نے بیان، اگرچہ سارے مطالب جو ہیں وہ بیان ہو گئے ہیں، فقط یہ کہ تھوڑا سا مزید اس کو جم بندی کر کے جو بیان کر دیں گے انشاءاللہ، اور پھر سترویں درس میں وارد ہو جائیں گے. وصلی اللہ علی محمد وآل محمد.